बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन नवार, आप देख रहे हैं न्यूज़ विद एहसन। आज जिक्र एक तारीख साज शख्सियत का, एक अहद साज शख्सियत का, जो इस खित्ते ज़मीन से ताल्लुक़ रखता था, मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमने, इस खित्ते ने, उसकी अपनी ज़मीन ने उसे फरामोश कर दिया। मार्च और लाहौर, ये दो लफ्ज़ सामने आते ही 1940 की करारदाद पाकिस्तान और मंटो पार्क में मुस्लिम लीग का सालाना इज्तिमा जहन में आता है। मगर इसी लाहौर और इसी मार्च के महीने से हिंदुस्तान की तारीख का शायद सबसे अनोखा किरदार भी जुड़ा हुआ है। एक ऐसा मुजाहिद आज़ादी जिसे इसकी अपनी मट्टी पर बसने वालों ने भुला दिया। कौन है ये शख्सियत और क्या है इसकी कहानी, आइए जानते हैं। 1931 हिंदुस्तान के नौजवान बाशऊर होने लगे थे। अंग्रेज सरकार परेशान थी, इनके लिए महकूम कौम को दबाना अब मुश्किल होता जा रहा था। नित्य नए रुझानात, नज़रियात से आगाही के बायस हिंदुस्तानी नौजवान बाशऊर हो रहे थे और जलियांवाला बाग और इस जैसे वाक़यात के असरात और इनकी रद्द-ए-अमल का सिलसिला अब बाकायदा इंतकाम बन चुका था। कांग्रेस, मुस्लिम लीग, अकाली दल या हिंदू महासभा नहीं, इनमें से कोई भी नहीं, यानी सियासत नहीं, मुज़ाहमत। हिंदुस्तान के नौजवान नित्य नए सियासी और मज़ाहमती रास्ते चुनने लगे थे। अंग्रेज़ अफसरान की जान गैर महफूज हो चुकी थी और इनकलाबी नौजवान अब आज़ादी से कम किसी चीज़ पर मुतमईन नज़र नहीं आते थे। इन्हें दबाने से कामयाबी मिल रही थी, ना धमका कर या लालच देकर कोई फ़ायदा हो रहा था। हिंदुस्तान की आज़ादी के जद्दोजहद के नौजवान हीरो अशफाक उल्लाह खान, बिस्मिल, भगत सिंह और सुखदेव और राजगुरु बन चुके थे। हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए नौजवान नित्य नई राहें खोज रहे थे। 1927 में अशफाक उल्लाह खान और साथियों की शहादत के बाद अब भगत सिंह और इनके साथी हिंदुस्तानी नौजवानों के नए रहनुमा बनकर सामने आए। दिसंबर 1928 की 17 तारीख को लाहौर में पुलिस हेडक्वार्टर के सामने असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट सैंडर्स को गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। इस रात लाहौर के दरों दीवारों पर एक पोस्टर चिपका था जिसमें हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी ने इस कत्ल को लाला लाजपत राय नामी एक मुजाहिद के कत्ल का बदला करार दिया। इस कत्ल का मंसूबा भगत सिंह, राजगुरु और चंद्रशेखर आज़ाद ने मिलकर बनाया और गोली का असल निशाना सुपरिटेंडेंट स्कॉट था, मगर ऐन वक्त पर स्कॉट की जगह सैंडर्स हेडक्वार्टर से बाहर निकला और इसे गोली मार दी गई। भगत सिंह और इसके साथी लाहौर से निकलने में कामयाब रहे। 4 माह बाद 8 अप्रैल को दिल्ली के असेंबली चैम्बर में गैर मुल्की लिबास में मुकीम 2 नौजवान दाखिल हुए। जब असेंबली की कार्रवाई अपने उरूज पर थी तो उन्होंने खाली बेंचों की तरफ 2 बम फेंके। इन बमों से हॉल में धमाका तो हुआ, मगर किसी का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। धमाके के बाद बम फेंकने वाले नौजवान इनकलाब जिंदाबाद, अंग्रेज राज मुर्दाबाद के नारे लगाते नीचे आ गए और जल्द ही पुलिस मौके पर आ गई और भगत सिंह और बटुकेश्वर दास ने खुद को गिरफ्तारी के लिए पेश कर दिया। इन कारनामों पर अब हर खासो आम इन इनकलाबियों को अपना हीरो गर्दानने लगा था। इन पर मुकदमा चलना शुरू हुआ और उधर भगत सिंह ने आज़ादी का पैगाम आम करने के लिए अदालत के कटहरे को मुंतखब किया। थोड़े ही दिनों में अदालत में अदा होने वाला एक एक लफ्ज़ शाम से पहले हिंदुस्तान के कोने कोने तक पहुंच जाता, जिसके बायस सरकार इनकी गैर मौजूदगी में ही मुकदमे को आगे बढ़ाने का फैसला कर चुकी थी। सिर्फ अवाम ही नहीं बल्कि बरसगीर के अहम मुखलिस रहनुमा भी भगत सिंह के मुकदमे को बारीक बीनी से देख रहे थे और किसी न किसी हद तक मुजाहिदीन हुर्रियत का साथ देने की कोशिश भी करते रहे। भगत सिंह और इनके साथी इन्हें सियासी कैदी का दर्जा देने और इनकी मौजूदगी में मुकदमा चलाने के लिए भूख हड़ताल कर रहे थे। तो ऐसे में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने भी बरतानवी इस्तेमार की हुकूमत से मुतालबा किया कि भगत सिंह की मौजूदगी में इन पर मुकदमा चलाया जाए। मोहम्मद अली जिन्ना बहैसियत वकील भगत सिंह के मुकदमे में 2 बार पेश हुए, जबकि करमचंद गांधी खामोश रहे, इसलिए कि अंग्रेज सरकार से की जाने वाली साजबाज बेनकाब ना हो जाए। भगत सिंह के खिलाफ मुकदमा चला और सजाए मौत दे दी गई। सजाए मौत पर अमल कराने के लिए शादमान चौक पर एक मजिस्ट्रेट की मौजूदगी जरूरी थी। अंग्रेज हुकूमत ने इन्हें पकड़कर मुकदमा तो चला लिया, मगर हिंदुस्तान का कोई मजिस्ट्रेट अवामी रद्द-ए-अमल के खौफ से इनकी सजा पर अमल दरामद अपनी निगरानी में करवाने की हिम्मत नहीं कर रहा था। क्या आप जानते हैं कि इस सूरत हाल में कौन सामने आया? नवाब मोहम्मद अहमद खान कसूरी,
جی وہی نواب قصوری جس کے قتل کی سزا پاکستان کے پہلے عوامی وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو ناحق شہید کر کے دی گئی۔ ایسے وقت میں جب پورے ملک کے ہندو، سکھ، عیسائی یا خود انگریز مجسٹریٹ بھی ان مجاہدین آزادی کے قتل کے ممکنہ رد عمل سے خوفزدہ تھے، ایسے میں انگریز سرکار کے لیے اپنی خدمات وقف کرنے والے نواب قصوری کو موقع پرست اور غلامانہ سوچ کا عکاس قرار دیا جا سکتا ہے، جس نے اپنی ذاتی مفاد کی خاطر عزت، غیرت اور ضمیر کا سودا کرنے میں ذرا بھی دیر نہ کی۔ یہاں یہ وضاحت بھی ضروری ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے مذہب ہرگز کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ ان کے لیے اہم ہوتا ہے تو صرف اور صرف ان کا اپنا ذاتی مفاد، اور اس کے لیے یہ کسی کی بھی غلامی کرنے میں ذرا تامل نہیں کرتے۔ تاریخ ہے 30 مارچ 1931۔ غلام نواب قصوری کی نگرانی میں آزاد منش مجاہدین کو پھانسی دے دی گئی۔ اب مشکل یہ درپیش ہے کہ اگر بھگت سنگھ اور اس کے ساتھیوں کی شہادت کی خبر باہر نکل جائے تو جنگل کی آگ کی طرح پھیل جائے گی، اور ان کی آخری رسومات پر یقیناً ہزاروں نہیں لاکھوں کا مجمع لگ سکتا ہے۔ تو اتنے بڑے مجمع کو روکنا انگریز سرکار اور ان کے غلاموں کے بس کی بات نہیں رہتی۔ لہٰذا وقت نے ایک اور غلام کو انگریز آقاؤں سے وفاداری ثابت کرنے اور انعام حاصل کرنے کا موقع عطا کر دیا۔ اب انٹری ہوتی ہے آغا محمد سعادت خان کی۔ پنجاب پولیس کا جونیئر افسر سعادت خان ذمہ داری لیتا ہے اور بھگت سنگھ اور اس کے ساتھیوں کی لاشوں کو فیروز پور کے قریب دریائے ستلج کے کنارے جلا دیا گیا۔ گو کہ مقامی لوگوں کی نظر ان پولیس اہلکاروں پر پڑ جاتی ہے، مگر تب تک یہ اپنا کام تقریباً مکمل کر چکے تھے۔ اس کارنامے کے بدلے انگریز آقاؤں کی جانب سے سعادت خان کو خان بہادر کے خطاب سے نوازا گیا۔ اب آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس آغا سعادت خان کی بدروح کیسے وادنا پاکستان کے لیے زہر قاتل ثابت ہوئی۔ آپ نے یقیناً یحییٰ خان کا نام تو سن رکھا ہوگا، پاکستانی تاریخ کا عیاش، نااہل اور گھٹیا ترین حکمران۔ جی وہی عامر غاصب اور غدار جرنیل جسے اس کے روحانی باپ اور اس کی طرح عامر غاصب اور غدار جرنیل ایوب خان نے مملکت اسلامیہ جمہوریہ پاکستان کا سیاہ و سفید کا مالک بنا کر دنیا کی سب سے بڑی اسلامی ریاست کو 2 لخ کروا ڈالا۔ یہ خان بہادر آغا سعادت خان اسی شرابی اور خواتین کے رسیہ گھٹیا ترین کردار آغا محمد یحییٰ خان کا حقیقی سگا باپ تھا، یعنی باپ انگریزوں کا غلام اور بیٹا اپنے نفس کا۔ اب آتے ہیں اصل سوال کی جانب۔ بھگت سنگھ اور ان کے ساتھیوں کی جدوجہد انگریز سامراج کے خلاف تھی، وہ اپنے وطن کی آزادی کے لیے تھی۔ وہ RSS کے کارکن تھے، نہ کانگریس کے۔ وہ ہندو یا سکھ مذہب کے لیے بھی متحرک نہیں تھے، بلکہ ان نوجوانوں کا واحد مقصد اپنے ملک کو غلامی سے آزاد کروانا تھا۔ یہاں یہ حقیقت بھی فراموش نہیں کی جا سکتی کہ ہندوستان کی آزادی کے لیے متحرک ان مجاہدین کا سربراہ بھگت سنگھ شہید موجودہ پاکستان کے شہر فیصل آباد میں پیدا ہوئے۔ ان کی جائے شہادت اور ان کی آخری رسومات بھی اسی پاکستان میں شامل علاقوں میں ہوئی۔ حسینی والا نامی گاؤں جہاں بھگت سنگھ کی لاش کی آخری رسومات ادا کی گئیں، وہ 14 سال تک پاکستانی پنجاب کا حصہ رہا، اور جب 1961 میں بھارت کی درخواست پر زمین کے تبادلے کے عوض بھارتی پنجاب کا حصہ بن گیا۔ بھارتی حکام نے 1968 میں اسی مقام پر تینوں ہیروز کی سمادھی تعمیر کی۔ اس یادگار کو قومی ورثے کی اہمیت حاصل ہے، اور آج بھی 23 مارچ کو اس مقام پر شہید میلے کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ بھگت سنگھ نے تعلیم لاہور میں حاصل کی، اس کی سیاسی جدوجہد اسی شہر میں شروع ہوئی، جیل بھی لاہور میں کاٹی، اور اس پر مقدمہ بھی میاں والی اور لاہور میں چلایا گیا۔ ان کو پھانسی بھی اسی لاہور میں دی گئی۔ تو کیا برے صغیر کی آزادی کا یہ ہیرو اس شہر میں ایک یادگار کا مستحق بھی نہیں ہے؟ بھارت میں بھگت سنگھ کو قومی ہیرو قرار دیا جاتا ہے۔ پاکستان میں بھگت سنگھ کے نام پر اس چوک کو بھی بھگت سنگھ چوک قرار دیا نہ جا سکا، جہاں انہیں اور ان کے ساتھیوں کو 23 مارچ 1931 کو پھانسی دی گئی۔ یہ چوک اب بھی شادمان چوک کہلاتا ہے، صرف اس لیے کہ وہ ایک مسلمان نہیں تھا، اور پاکستان کیونکہ اسلام کے نام پر قائم کیا گیا تھا، لہٰذا اس میں کسی غیر مسلم کو ہیرو کا درجہ نہیں دیا جا سکتا، چاہے وہ ذاتی اور مقامی طور پر کتنا ہی عظیم کردار کیوں نہ رکھتا ہو۔ اور کوئی نام کا ہی مسلمان انگریزوں کی وفاداری کا دم بھرتے بلا فرق
دین و ملت مقامی ہندوستانیوں کا چاہے کتنا ہی استحصال کرتا رہا ہو، مگر وہ بطور ہیرو بھی قبول ہے اور بطور حکمران بھی۔ اسلام اتنا تنگ نظر اور کمزور ہرگز نہیں ہو سکتا۔ یہ رویہ انہی غلاموں کی دی گئی تعلیم ہے جو اپنی استعماری سوچ کو مذہب کا تڑکا لگا کر نہ صرف پاکستانیوں پر حکمران بن بیٹھے، بلکہ ہمیں اپنی اصل پہچان، اصل مہربانوں اور ہیرو سے بھی دور کر دیا گیا۔ اب یہ فیصلہ ہمیں تاریخ پڑھ کر، اسے سمجھ کر اور سوچ کر یہ کر لینا چاہیے کہ ہمارے لیے یحییٰ خان اس کا باپ یا احمد شاہ قصوری اور اس کا باپ ہیرو ہیں جو انگریز کی غلامی میں ڈوبے اور اٹے رہے، یا بھگت سنگھ شہید جیسے لوگ؟ ہمارے لیے کسی بھی خدمات کا اعتراف کرنے کا معیار صرف مذہب کیوں کر ہو سکتا ہے؟ میرا یہ سوال ہے، آپ کی قیمتی آراء اس سوال سے متعلق میں ضرور جاننا چاہوں گا، تو آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے نیوز ود احسن۔